बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक देख रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, आज 2 से 3 चीज़ों पर आपसे बात करनी है इस वीडियो के अंदर। एक तो हामिद मीर साहब ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया, एक नया कट्टा खोल दिया है, ये कह के कि बाजवा साहब ने इमरान खान साहब को हेल्प आउट किया था अदम एतमाद वाले मामले के ऊपर। ये तो उस बयानिए से बिल्कुल उलट है जो पिछले दिनों बनता रहा और जिस पर बहुत से सियासतदानों ने इसका कट्टा खोला, इसकी हकीकत खोली कि किस तरह से जरदारी साहब ने अदम एतमाद बनाई खान साहब के खिलाफ। और बल्कि सियासतदानों का ये भी कहना था बशमूल राना सनाउल्लाह कि अदम एतमाद जैसी चीज़ कभी भी इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर या उनकी मदद के बगैर पॉसिबल थी ही नहीं। और इमरान खान साहब भी यही कहते हैं। ये पूरे का पूरा नैरेटिव जब चल रहा था तो आज हामिद मीर साहब ने इसको एक और एंगल देने की कोशिश की और ये साबित करने की कोशिश की कि इमरान खान साहब के हक में थे जनरल बाजवा साहब, और उनके हक में उन्होंने तमाम तर चीज़ें करने के लिए कुछ जजेस का इस्तेमाल भी किया, कुछ जुडिशरी का इस्तेमाल भी किया, और उसमें कुछ रिटायर्ड जर्नल्स भी थे जो कि खान साहब की मुआवनत कर रहे थे। हामिद मीर साहब के जो पॉइंट्स थे वो क्या थे वो मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद मैं आपको ऐसा क्लिप सुनाऊंगा जो कि इस पूरे के पूरे बयानिए को मिलिया मेट कर सकता है और कर देगा, क्योंकि ये अपने ही जो है पहाड़ के नीचे आते हैं हमेशा, और जो बयानियां बनाते हैं वो चंद मिनटों या चंद दिनों का होता है। तो इनका कहना था, अच्छा जरदारी साहब को भी हामिद मीर साहब के मुताबिक जरदारी साहब को भी धमकी दी गई थी बिलावल के थ्रू कि आप अपने वालिद साहब को दुबई भेज दें या आप अपने वालिद साहब को जो है वो पीछे हटा दें कि अदम एतमाद जो है वो ना लेकर आई जाए। पॉइंट्स ये हैं जी, आप सुन लें एक बार ताकि आपको पता चल जाए कि हामिद मीर साहब बयानिया क्या बनाना चाह रहे हैं। उसके बाद इसको मीडिया मेट करते हैं। इमरान खान साहब जो है वो जनरल बाजवा पर तनकीद कर रहे हैं। सबसे पहली चीज उन्होंने ये रखी कि जनरल बाजवा पर ये तनकीद नहीं है। बेसिकली जो जनरल बाजवा पे तनकीद है वो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद है, और ये जो इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद कर रहे हैं बेसिकली वो इसलिए नहीं कर रहे कि उनको सिर्फ डेट मिल जाए इलेक्शन की। डेट बिल्कुल मिल जाए, लेकिन इमरान खान साहब इस पर इस वक्त इसलिए बयानिया और प्रेशर डाल रहे हैं क्योंकि वो नाअहली और गिरफ्तारी से बचना चाहते हैं। ये कहना है हामिद मीर साहब का। खैर, हामिद मीर साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा ने मार्च की जो अदम एतमाद है इमरान खान को बचाने की कोशिश की थी जनरल बाजवा ने उसकी, और इसकी गवाही परवेज इलाही साहब दे चुके हैं। ये आज के कॉलम में हामिद मीर साहब कह रहे हैं। बाप पार्टी और एमक्यूएम पार्टी जो सबसे बड़ा स्टेक है एस्टेब्लिशमेंट का, वो इस वक्त खामोश हैं। उनकी खामोशी पर सवालिया निशान है क्योंकि इनकी तरफ से बाजवा की तरफ से मिलने वाले जो पैगामात हैं उनको नजरअंदाज कर दिया गया था। ये कह रहे हैं हामिद मीर साहब कि एमक्यूएम और बाप पार्टी ये दोनों इस वक्त खामोश हैं। इन्होंने जनरल बाजवा के उस पैगाम को कि आप अदम एतमाद मत लेकर आएं, आप पीडीएम के साथ मत मिलें, इस पैगाम को नजरअंदाज कर दिया था। और बाप पार्टी और एमक्यूएम पार्टी जो है वो एस्टैब्लिशमेंट पता नहीं किसके कहने पर चल रही थी उस वक्त कि उनको पीडीएम के साथ मिलकर इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद लानी थी। तो हामिद मीर साहब का मैं इंटेलेक्ट, अब उस लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को मैं किस पैमाने पर परखूं कि जो शख्स इस बुनियादी चीज को समझ नहीं पा रहा कि वो तमाम चीजें जो इमरान खान के खिलाफ पिछले 8 महीने से जारी हैं उस सब के पीछे जनरल बाजवा हैं। इसके कई सबूत उनके दुश्मन भी दे चुके हैं, बल्कि उनके दोस्त भी दे चुके हैं, वो लोग भी दे चुके हैं जो उनकी मदद से इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद लेकर आए थे, जिसका सबूत अब से कुछ सेकंड बाद में आपको देने लगा हूं। लेकिन हामिद मीर साहब ये एक रेत की दीवार खड़ी कर रहे हैं इमरान खान के खिलाफ। इमरान खान के खिलाफ उन्होंने अदम एतमाद को ना होने के लिए कुछ जर्नैलों का इस्तेमाल भी किया, कुछ जो है वो और लोगों का भी इस्तेमाल किया जिनका ताल्लुक जुडिशरी से है। तो एक क्लिप जो कि कल का सोशल मीडिया पे चल रहा है जिसमें मरियम नवाज हैं, शाहिद खाकान अब्बासी हैं, जिसमें एहसन इकबाल हैं, राना सनाउल्लाह खुद हैं, इवन जिन जरदारी साहब पे ये इल्जाम लगा रहे हैं हामिद मीर साहब, वो जरदारी साहब क्या कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनको क्या पैगाम पहुंचाया। और आगे की कहानी आपको ये क्लिप खुद सुनाएगा। ये सुनिए, उसके ऊपर बात करते हैं फिर।
وقت اسٹیبلشمنٹ کا یہ موقف تھا کہ آپ ان ہاؤس کی طرف جائیں اور آپ اس طرف جو ہے وہ نہ ان ہاؤس چینج تو جن کی وجہ سے ہوتا ہے، جن کی مدد سے ہوتا ہے، ہم ان کی مدد نہیں لینا چاہتے اور ہم چاہتے ہیں کہ اگلی حکومت کا فیصلہ پاکستان کی عوام پہ تحریک کے عدم اعتماد سودے کے بغیر ممکن نہیں ہو. یہاں پر عدم اعتماد کا جو انتظام ہے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے. کوئی ڈیل کر کے اقتدار نہیں چاہتے. پاکستان میں تحریک عدم اعتماد اس صورت میں عموماً کامیاب ہوتی ہے جب اسٹیبلشمنٹ آپ کی پشت میں ہوتی ہے. اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے، وہ ڈیل کا نتیجہ ہوتا ہے. جب بھی عدم اعتماد سے ہوتے ہیں تو یقیناً ڈیل کا نتیجہ. اسٹیبلشمنٹ کے بغیر عدم اعتماد کی تحریک کو کامیاب نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی ایک تیسری قوت کے طور پہ یا چوتھی قوت کے طور پہ پارلیمنٹ میں یعنی بقلم خود جو ہے وہ موجود ہے. یہ تھا اس بیانیے کا پوسٹ مارٹم جو کہ حامد میر صاحب بنانا چاہ رہے ہیں اور کہنا چاہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے بیسیکلی عمران خان کے خلاف نہیں بلکہ ان کے حق میں عدم اعتماد کا وہ سارے کا سارا کھڑا کیا، اس میں ان کی مدد کی کہ عدم اعتماد کسی طرح سے پیش نہ ہو، جس میں زرداری صاحب کو، باپ پارٹی کو، ایم کیو ایم کو بھی دھمکیاں دی گئیں جنرل باجوہ کی طرف سے. خیر اب حامد میر کو یہ ثابت کرنا ہے، یہ آپ کو کلیریفائی کرنا ہے کہ آپ کس کے لیے کام کر رہے ہیں اور کیا بیانیہ کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے ایک اور بیانیہ بھی کھڑا کیا، اس میں بتانے کی کوشش کی کہ عمران خان کی گرفتاری اور نااہلی جو ہے وہ فیوچر میں ہو سکتی ہے، اور اس کے جو ممکنہ طور پہ پاسبلٹی ہے اس پر بات ہونا شروع ہو گئی ہے، اس پر پروپیگنڈا ہونا شروع ہو گیا ہے. اس پہ بات کرنا بہت ضروری ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو فرزند ہیں سلیمان، ان کی جو سیاست پہ انٹری جو ہے وہ ڈیزائن کر دی گئی ہے. اس پہ سما ٹی وی نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک بریکنگ چلائی اور ایک پورے کے پورے نیریٹو کو بلڈ کرنے کی کوشش کی، جس کا تعلق پاکستان تحریک انصاف جو موروثیت کے خلاف سیاست کرتی ہے، اور پھر یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اب وہی پارٹی، اس کی سربراہی، اس کی چیئرمین شپ بھی اب موروثیت کی نظر ہونے جا رہی ہے. یہ سما ٹی وی کا ایک شوشہ ہے جس پہ ہم بات کرتے ہیں. میں آپ کے سامنے خبر رکھ دیتا ہوں، خبر کا آپ خود ہی پوسٹ مارٹم کر لیں گے، مجھے پتا ہے آپ بڑے ویل انفارمڈ لوگ ہیں. خیر خبر سنیے گا کہ عمران خان کے بیٹے کی سیاست میں انٹری، یہ سما ٹی وی رپورٹ کر رہا ہے. تحریک انصاف کے چیئرمین کی ممکنہ گرفتاری اور نااہلی کے بعد پارٹی چیئرمین کون ہوگا، اس پہ مختلف مشاورتیں شروع ہو گئی ہیں، بات چیت شروع ہو گئی ہے زمان پارک پہ. بہت سی میٹنگز ہیں جن کا ذکر کر رہا ہے یہ رپورٹر جاوید فاروقی صاحب ہیں، سینئر صحافی تو ہیں، لیکن سن لیجئے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، کیا رپورٹ کر رہے ہیں. کہتے ہیں عمران خان کے گھر میں میٹنگز چل رہی ہیں کہ عمران خان نااہل یا گرفتار ہو جاتے ہیں تو قیادت کا خلا جو پیدا ہوگا، اس کی صورتحال میں شاہ محمود قریشی اور جو اسد عمر ہیں وہ اگر پارٹی لیڈ کرتے ہیں تو پھر کیا صورتحال بنے گی. اس پر بہت سے جو پارٹی کے لیڈران ہیں اور کارکنان ہیں وہ اس چیز کے اوپر تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں عمران خان صاحب سے ڈائریکٹلی بھی اور انڈائریکٹلی بھی. اور ان تحفظات کی نظر کے پیش نظر ایک بہت اہم نام ہے جنہیں کہا جاتا ہے غضنفر عباس چھینا صاحب. یہ پارٹی کے اندر پی ٹی آئی کے اندر چھینا گروپ کے نام سے مشہور ہے اور یہ بڑے سٹرونگ گروپ اس کو سمجھا جاتا ہے، اور یہ صوبائی وزیر بھی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ ایک میٹنگ کے اندر عمران خان کو چھینا صاحب کی طرف سے ایک تجویز دی گئی کہ اگر تو ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو آپ کو اپنے بیٹے سلیمان کو پاکستان بلا لینا چاہیے، جس کے بعد لیڈرشپ کا جو خلا ہے وہ پورا ہو سکتا ہے. اور چھینا صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ سلیمان اگر آ جاتا ہے پاکستان تو وہ آپ کی جگہ پر بیٹھے اور آپ کی جو لائن ہے، آپ کا جو ویژن ہے اس سے آگاہ کرے گا. تو اس سے جو مرکزیت کا، اس سے جو ایک سینٹرلائزیشن کا ایک کانسیپٹ ہے پارٹی کے اندر، اس کو تقویت ملے گی اور پارٹی بکھرنے سے بچ جائے گی. اس تجویز کو جو ہے باقی جو میٹنگز میں شامل لوگ تھے ان ارکان کی طرف سے اس چیز کو سراہا بھی گیا، اس تجویز کو پازیٹیولی لیا گیا. لیکن عمران خان کی طرف سے جو ریئیکشن آیا وہ جاننا بڑا ضروری ہے. عمران خان صاحب نے اس پہ کوئی ریئیکشن نہیں دیا کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب موروثیت کے خلاف ہیں اور وہ کبھی یہ نہیں چاہیں گے کہ ان کا بیٹا سیاست میں آئے اور اس کا پھر اس سے اگلی اولاد جو ہے وہ آپ کی سیاست کی پیڑھی سنبھالے. تو عمران خان صاحب تو اسی موروثیت کے خلاف لڑ رہے ہیں. عمران خان صاحب کے سارے کے سارے تجویز کو انہوں نے مسکراتے ہوئے لے تو لیا کیونکہ وہ اس پر کوئی ریئیکشن نہیں دیا اس کے اوپر عمران خان نے. تو یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھنا بڑی ضروری تھی. اگلی ویڈیو بڑی امپورٹنٹ ہونے جا رہی ہے، ریکوڈک کے حوالے سے اہم انکشافات ہوئے ہیں وہ بتاؤں گا. عمران خان صاحب کے حوالے سے
کچھ آڈیو اور ویڈیو فیبریکیٹ کی گئی ہیں اور وہ مجھ تک پہنچی ہیں. میں نے کیا دیکھا کیا سنا اس کے بارے میں آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں شیئر کروں گا اگلی ویڈیو میں. اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.